بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. آج ہم بات کریں گے ڈیسک ٹاپ ٹیبلٹ کے بارے میں کہ ڈیسک ٹاپ ٹیبلٹ کی کمپوزیشن کیا ہے, اس کی یوزز, سائیڈ ایفیکٹس اینڈ کانٹرا انڈیکیشن کیا کیا ہے. ویورس, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں, ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ نئے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پر وقت پہنچ سکیں. ویورس, ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں ڈیسک ٹاپ ٹیبلٹ کے بارے میں. ڈیسک ٹاپ ٹیبلٹ کی کمپوزیشن ہے ڈیکسلینسوپرازول. ڈیکسلینسوپرازول 60 mg یا 30 mg میں آتی ہے, یہ اس کی کمپوزیشن ہے. اور یہ پی پی آئی یعنی پروٹان پمپ انہیبیٹر سے اس کا تعلق ہے. یہ کیا کرتا ہے, ٹو ڈیکریز دا ایچ سی ایل پروڈکشن, ٹو ڈیکریز گیسٹرک ایسڈ سیکریشن, یعنی یہ ایچ سی ایل کی پروڈکشن کو کم کرتا ہے اور جو گیسٹرک ایسڈ کی سیکریشن ہے اس کو کم کرتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے یوزز کے بارے میں, اس کے استعمالات کے بارے میں یا اس کے انڈیکیشنز کے بارے میں. یعنی کہ اس کے انڈیکیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم کن کن کنڈیشن میں استعمال کر سکتے ہیں. تو اس کے یوزز یا انڈیکیشنز میں ہے جی آر ڈی یعنی گرڈ ڈیزیز, جس کو کہتے ہیں گیسٹرو ایسوفیجل ریفلیکس ڈیزیز, اس میں ہم استعمال کر سکتے ہیں. گیسٹرو ایسوفیجل ریفلیکس ڈیزیز کا مطلب یہ ہوتا ہے, یہ ایک ایسی ڈیزیز ہوتا ہے جس میں اسٹامک کے کنٹینٹ بیکورڈ فلو کرتا ہے ٹورڈز دا ایسوفیگس. جو اسفنکٹر ہے وہ اوپن ہو جاتی ہے اور جو کارڈیک اسفنکٹر ہوتا ہے وہ اوپن ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے جو اسٹامک کنٹینٹ ہے وہ بیکورڈ فلو کرتا ہے ٹورڈز دا ایسوفیگس, جس کی وجہ سے ایسوفیگس میں کوئی السر وغیرہ آ جاتی ہے, کوئی ایسے کوئی پرابلم آ جاتی ہے. تو ایسی کنڈیشن میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. گیسٹرک اینڈ ڈوڈینل السر میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. ایچ پائلوری انفیکشن ایسوسیٹڈ السریشن, ایچ پائلوری کی وجہ سے کوئی انفیکشن آ گیا ہو یا کوئی السریشن آ گیا ہو, کوئی زخم آ گیا ہو معدے کے اندر, تو ایسے کنڈیشن میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. انسیڈز ایسوسیٹڈ السریشن, یعنی زیادہ انسیڈز کی زیادہ استعمال سے اگر کوئی زخم آ گیا ہو, السر آ گیا ہو معدے کے اندر, تو ایسے کنڈیشن میں بھی ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. ڈسپیپسیا یعنی بدہضمی وغیرہ کی صورت میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. زولنجر ایلیسن سنڈروم کے جو کنڈیشن ہے اس میں بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. زولنجر ایلیسن سنڈروم یعنی دا ڈیزیز آف گیسٹرو انٹسٹائنل سسٹم, یہ گیسٹرو انٹسٹائنل سسٹم کا ایک ڈیزیز ہے جس میں ٹیومر کی فارمیشن ہوتی ہے ان ڈوڈینم اینڈ پینکریاز. پینکریاز اور ڈوڈینم میں ٹیومر کی فارمیشن ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے ایکسیسو اماؤنٹ آف گیسٹرین جو ہے وہ ریلیز ہو جاتی ہے. گیسٹرین ایک ہارمون ہے جو کہ ایچ سی ایل کی پروڈکشن کو بڑھاتی ہے. اگر ایکسیسو اماؤنٹ آف گیسٹرین ریلیز ہوگا تو اسی طرح ایچ سی ایل کی پروڈکشن بھی ایکسیسو اماؤنٹ میں ہوگا, اور جب ایچ سی ایل کی پروڈکشن ایکسیسو اماؤنٹ میں ہوگا تو اسی طرح السر کی جو رسک ہے وہ زیادہ ہوگا. صحیح, تو ایسے کنڈیشن میں بھی ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں, یعنی اس گیسٹرین اور اس ایچ سی ایل کی پروڈکشن کو کم کرنے کے لیے اس ٹیبلٹ کا ہم استعمال کر سکتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اس کی سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں, یعنی اس کے نقصانات کے بارے میں کہ اس کے کون کون سے نقصانات ہیں. تو اس میں ہے سویلنگ آف لپس اینڈ ٹنگ. لپس اور جو ٹنگ ہے اس کی سویلنگ وغیرہ آ سکتی ہے اس سے, اس کے سائیڈ ایفیکٹ میں ہے اگر زیادہ استعمال کوئی کرے. نازیا یا وومیٹنگ وغیرہ کی کنڈیشن آ سکتی ہے, یعنی الٹی متلی کا فیل ہونا, ہیڈ ایک, سر میں درد ہونا, یہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس میں ہے. ایچنگ وغیرہ ہو گیا, اس طرح ڈائریا ہو گیا, تو یہ سارے اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. یعنی اگر کوئی اس کا زیادہ استعمال کرے, اس ٹیبلٹ کا نارمل سے زیادہ استعمال کرے, تو یہ جو میں نے بتایا یہ سائیڈ ایفیکٹس میں سے آ سکتی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اس کی کانٹرا انڈیکیشنز کے بارے میں. کانٹرا انڈیکیشنز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ٹیبلٹ یا یہ میڈیسنز ہم کن کن کنڈیشنز میں استعمال نہیں کر سکتے ہیں. تو اس میں ہے ہائپر سینسیٹیوٹی یا الرجک ٹو پی پی آئی, یعنی کوئی بندہ ہائپر سینسیٹیو ہے یا پی پی آئی سے اس کو الرجی ہے, کسی بھی پروٹان پمپ انہیبیٹر کے گروپ سے اس کو الرجی ہو, تو وہ اس ٹیبلٹ کا استعمال نہ کرے. لیور ڈیزیز ہو گیا, یعنی لیور ڈیزیز کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں بھی یہ کانٹرا انڈیکیٹڈ ہے. انٹرسٹیشل نیفرائٹس کے جو پیشنٹ ہیں ان میں بھی یہ کانٹرا انڈیکیٹڈ ہے.
اسی طرح آسٹیوپوروسس یعنی ہڈیوں کی کمزوری وغیرہ کے جو مریض ہیں ان میں بھی کانٹرا انڈیکیٹڈ ہے. ہائپو میگنیشیمیا ہو گیا یعنی لو لیول آف میگنیشیم, یعنی وہ لوگ جن میں میگنیشیم کا لیول کم ہے ان میں بھی یہ کانٹرا انڈیکیٹر ہے. اور اسی طرح آٹو امیون کے ڈیزیز جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں بھی یہ کانٹرا انڈیکیٹر ہے. یہ تھا آل اباؤٹ ڈیکس ٹاپ یعنی ڈیکسلانسوپرازول ٹیبلٹ کے بارے میں. ویورز اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے, ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو کلک کرے تاکہ نئی آنے والی تمام ویڈیوز اب تک بر وقت پہنچ سکے. شکریہ.